فرمائش کی تھی کہ آلِ نبی اور آلِ علی کا تذکرہ بھی کرنا ہے. احمد علی یعقوب صاحب نے حضور مولا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حاضری بیچ سادت کی تھی, بڑی خوبصورت روایت کی, سماعت فرماؤ. ماشاء اللہ, جس طرح دی کلی انہاں روایت اس طرح دی زبان اللہ ہوئے تو زبان ہو گیا پر سبحان اللہ. کہ جاواں عرش عظیم تو میں صدقے جنہیں پاک نہ لین چومیا ساری عمر. یہ نقطے کی گل لکھی فضل گجراتی صاحب نے کہ ساری عمر کتاباں پڑھ پڑھ کے پاویں بن جائیں شیخ القرآن میاں, ایک لفظ سمجھ نہیں آ سکدا جے نہ سمجھایا, جے نہ سمجھایا سیداں نے. ماشاء اللہ تہاڈی محبت بھری سبحان اللہ, یقین کرو ساڈی تھکاوٹ لا کر دی. سبحان اللہ ربے جشن منانا ہے تو میزبانہ نے بھی تو مہمانہ نے بھی سارے نے مل کے ایک گل کا اظہار کرنا اپنی زبان دے نال, کوئی زبان خاموش نہ, سارے نے آخنا کہ مدنی آگاہیاں میں سجاتے رہیں گے.
ناس برابر رکھو بلا سارے آکھو مدنی دہنگی ਜਦੋਂ ਤੀਕ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਖੇ ਨਾ ਉਹਨੀ ਜਲਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋ ਜਾਏ ਉਸ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਤੀਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਅਰਸ਼ ਮਦੀਨੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਆਪਾਂ ਦੋਵੇਂ ਨਾ ਕਰ ਪਿਆਰ ਲਈਏ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਲੈ ਲੈ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਦੇ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਲੈ ਲੈ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਦੇ ਅੱਜ ਤੂੰ ਵਟਾਂਗੜਾ